کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت میں موجود ہوں یو سی 31 کے گجروں میں, اور یہ آتا ہے, یہ پیپلز پارٹی کا گڑھ ہے. جیسا کہ سی ایم صاحب کو کل 21 تاریخ تھی اور وہ ان کی مائی کلین کراچی کی مہم جو ہے اس کو ایک مہینہ پورا ہو گیا, تو انہوں نے کہا تھا ایک مہینے میں ہم کراچی کو بہت صاف کر دیں گے. 30 کروڑ روپے ان کو اس مہم کے لیے دیے گئے, 5 کروڑ روپے کراچی کمشنر کو دیے گئے, جو کہ ڈمپر ومپر ساری چیزیں دی گئی, لیکن کچرا بھائی کا بھائی سی ایم صاحب نے کہا تھا کہ آپ ہمیں ویڈیو بنا کے بھیجیے, ہمیں جہاں کچرا ہوگا ہمیں ویڈیو بنا کے بھیجیے گا. تو سی ایم صاحب نے تو آپ کو یہ یہاں کے یہ قبرستان ہے پیچھے, شرم آنی چاہیے ہم لوگوں سے. ہم نے پیٹ بھر لیے, ہم نے پیسے ہم نے کھا لیے اس مہم کے. 30 کروڑ روپے منہ میں آتے ہیں وہ آپ نے کھا لیے. یہاں کے وائس چیئرمین جو ہے وہ بھی 15 سال کی پیپلز پارٹی کے, انہوں نے لیکن کسی نے کچھ نہ کیا, صرف اپنے پیٹ بھرے کھائے. ہم ہر جگہ پہ جائیں گے اور یہ بے نقاب مہم, سین بے نقاب مہم, سندھ گورنمنٹ بے نقاب مہم جو ہے ہم نے اسٹارٹ کر چکے ہیں آج سے. ہر جگہ پہ جائیں گے جہاں کچرے ہوں گے, جہاں ایسے گندگی رکھی بھی ہوگی پڑی بھی ہوگی, ہم آپ کو دکھائیں گے, ویڈیو بنا کے بھیجیں گے, کیونکہ آپ کی خود کی فرمائش تھی اور ہم آپ کو بے نقاب کر کے رہیں گے.